औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन गिरामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 14 अक्टूबर से लेकर 20 अक्टूबर तक 4 बुर्ज असद ल्यू, सुंबला विरगु, मीज़ान लिब्रा, स्कॉर्पियो अकरब, इन 4 बुर्जों की वीकली हॉरोस्कोपी के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इससे पहले आपको मैं कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ कि हम ये वीकली हॉरोस्कोपी या ईयरली हॉरोस्कोपी या मंथली हॉरोस्कोपी कहाँ से हासिल करते हैं। जब हम नवंबर दिसंबर होते हैं तो पूरे साल के चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण, कमर तरकरब ये हम तरतीबवार बना लेते हैं। फिर उनमें सितारों की चाल देखते हैं कि कब कोई हबूत हो रहा है, कब कोई शर्फ में आ रहा है। तो इस तरह हम जो है ना ये बताते हैं आपको वीकली हॉरोस्कोपी या मंथली या ईयरली। तो इसके लिए ज़रूरी है कि एक इंसान को जानना चाहिए कि उसका ज़ैचा क्या है। हर इंसान के ज़ैचे के 12 खाने होते हैं। जिस तरह अभी हम अपना असद बुर्ज, सुंबला बुर्ज, मीज़ान और अकरब की जो है ना हफ्ते की देखेंगे हॉरोस्कोपी। तो इस तरह एक इंसान के ज़ैचे के 12 खाने होते हैं। जैसे हम आपको दिखा रहे हैं कि असद बुर्ज के 12 खाने, ताकि आपको अब बाकी भी हर बुर्ज के ऐसे 12 खाने होते हैं। तो उन 12 खानों को हम देखते हैं। चलिए देखते हैं चार्ट। तो ये है बुर्ज असद। तो यह बुर्ज असद ये इस्लामिक स्कूल ऑफ थाट के मुताबिक ये ज़ैचा ये मैं बनाता हूँ। साल का ज़ैचा होता है। कोई भी बंदा असद बुर्ज वाला जो है ना वो इसका ये होता है असल में ज़ैचा। ये ज़ैचा 12 खाने पर मबनी होता है। खाना नंबर 1 को हम ढूंढते हैं, ये कहाँ है, और ये रहा खाना नंबर 1। तो ये खाना नंबर 1 की ये पहली जो है ना अच्छी हालत है और ये बद हालत है। जैसे अभी 12 अक्टूबर था, 17 नवंबर बद हालत चलेगी, तो इसकी शख्सियत हैसियत मुतासर होगी। तो इस तरह इसका खाना नंबर 2 जो है ना ज़राए आमदनी दौलत का, खाना नंबर 3 हर बंदे के ज़ैचे का खाना नंबर 3 जो है ना जो ही होता है अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, अंदरून मुल्क का हादसा। और जो खाना नंबर जो 4 होता है वो ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट। खाना नंबर जो 5 होता है वो औलाद, मोहब्बत, मंगनी, किस्मत। और खाना नंबर 6 जो है वो मर्ज होता है, मुलाजमती तरक्की होती। खाना नंबर जो 7 होता है वो मियाँ बीवी, शराकती कारोबार और शादी, निकाह, तकरीबात। और ये जो है ना खाना नंबर जो 8 होता है वो ज़िंदगी, मौत, विरासत, इंश्योरेंस, मुकदमात, माल, अपना माली मुआहदात, कर्जा। और जो है ना खाना नंबर जो 9 होता है वो बिरून मुल्क सफ़र, रूहानियत, मज़हब, हज, ज़ियारत, आला तालीम और कानून और माँ की सेहत। 10 नंबर कारोबार, 12 नंबर जो है ना दोस्त अहबाब, ख्वाहिशात दिल, कारोबारी फ़वाइद, और 12 नंबर जो है ना खुफिया, दुश्मन, माजी, अखराजात, एमिग्रेशन, साया, जादू। तो ये होता है एक बंदे का ज़ैचा जो कि 12 खाने पर मबनी होता है। ये ज़ैचा यहाँ ख़त्म नहीं होता। ज़ैचे के लिए आपको जो है ना ये चीज़ें भी देखना पड़ती हैं। ये देखो ये होता है ज़ैचा, ये भी मसले का ज़ैचा होता है, ज़ैचे का हिस्सा है। और जो है ना ये चांद ग्रहण बनाए जाते हैं, कब लगा रहा है, कहाँ। इस तरह बुर्ज असद वालों को जो यहाँ लगे हैं ये नुकसान दिए। फिर बुर्ज असद वालों के ये जो है ना ये चीज़ें, ये ज़ैचा एक बहुत बड़ी चीज़ होता है। चलो हमारा था यूँ ही कि हम 12 खानों की जो है ना हम तफसील देंगे बुर्ज असद की। हर एक बंदे का इस तरह ही ज़ैचा होता है। जो भी बंदा अपना ज़ैचा बनवाएगा उसके 12 खाने होंगे, 12। तो उन 12 खानों में उनका कंपटीशन चलेगा कि इस साल उसको क्या होने वाला है। तो चलिए चलते हैं हम सबसे पहले बुर्ज असद का जो पहला नंबर है उसकी शख्सियत का खाना, उसमें खराबी है। और जो है ना ये हफ्ता अच्छा नहीं रहेगा, लोग उससे नाराज़ रहेंगे और ये भी लोगों के साथ नाराज़ रहेंगे और लड़ाई झगड़ा इनका आ सकता है। इसलिए अपने कौल फैल तहरीर तकरीर में असद बुर्ज वाले एहतियात करें। अब उनके खाना नंबर जो दौलत का खाना है वो ज़बरदस्त रहेंगे, ज़राए आमदनी इनके खुले रहेंगे, पैसे पे पैसे की आमद होगी। तो ज़राए आमदनी इनके बहुत बढ़ रहे हैं। और जो 3 नंबर है इनके हादसे का ख़तरा है। अजीज़ रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार इनका नाक में दम कर देंगे, इसलिए गाड़ी एहतियात से चलाएं। अजीज़ रिश्तेदारों से भी फासले में रहें और बहन भाइयों से भी फासले से रहें। इसका ख़ानदान, जायदाद, सवारी, ज़राअत, मकान, प्लाट, इनमें भी जो है ना ख़राबी आ रही है। अभी एक जायदाद के मामलात हों या ख़रीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं तो कुछ दिन सब्र करें, ऐसा मुमकिन नहीं है। ख़ानदान में अफरा तफरी फैल सकती है और ख़ानदान वाले आपके साथ नाराज़ हो सकते हैं।
اس کے علاوہ آپ کے کاروباری مراکز بھی آپ کو نقصان دے سکتے ہیں۔ 5 نمبر اولاد کا خانہ ہوتا ہے، 5 نمبر اسد کا۔ اولاد درست رہے گی، ان کے نئی اولاد، جن کی اولاد نہیں ان کو اولاد کی امید ہو سکتی ہے۔ حاملہ خواتین کے لیے بھی یہ عرصہ بہت اچھا ہے، اور جوان اولاد کے جاب، منگنی شادی یہ بھی ہو سکتی ہے۔ آپ کی جن کی منگنی شادی تاحال رکی ہوئی تھی، اب ان کی منگنی بھی ہو سکتی ہے۔ محبت آپ کا ساتھ دیتے ہوئے نظر آ رہی ہے، اور محبت سے آپ بہت خوش نظر آ رہے ہیں۔ اور جو اپنا اسد برج والے یہ بیمار ہو سکتے ہیں، اور ان کی بیماریاں بلڈ پریشر، معدے کی خرابی، ہائی بلڈ پریشر، شوگر، امراض قلبی ان کو آ سکتے ہیں۔ اب جو ہے نا 7 نمبر خانہ جو ہے نا برج اسد والوں کا، اس میں خرابی آ رہی ہے۔ میاں بیوی کے تعلقات، میاں بیوی میں لڑائی ہوگی، شراکتی کاروباری دوست آپس میں لڑیں گے، اور شراکتی کاروبار میں نقصان ہوگا۔ توئے شدہ نکاح، شادیاں یہ ختم ہو سکتی ہے۔ اپنے کال فیل تحریر تقریر میں احتیاط کریں، اس معاملے میں آپ غصہ نہ کریں۔ اب 8 نمبر جو زندگی موت انشورنس کلیم مقدمات قرضہ کی حصولی وصولی ادائیگی آسان رہے گی اسد برج والوں کے لیے۔ تو ہم اب جو ہے نا ان کا جو خانہ نمبر جو ہے نا وہ 9 ہے، اس میں خرابی چل رہی ہے۔ یعنی اگر بیرون ملک جانا چاہتے ہیں تو ابھی نہ جائیں۔ غیر ملک جو ایکسپورٹ امپورٹ کے کاروبار ہیں وہ بھی خرابی کا شکار رہیں گے۔ اعلیٰ قانونی مشورہ جات کا فقدان رہے گا۔ اعلیٰ تعلیم کے راستے میں رکاوٹ ہے۔ کمپٹیشن کے امتحان میں بھی طالب علم اپنے فرائض منصب پر توجہ نہ دینے کی وجہ سے وہ جو ہے نا ناکامی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ کاروبار ان کا بیک جا رہا ہے، زبردست خرابی ہے کاروبار میں۔ کاروباری لین دین کرتے وقت بہت احتیاط کریں۔ جو بھی کاروبار کریں اسد برج والے اس کو لکھ لیا کریں، اور کاروباری کال فیل تحریر تقریر میں احترام کریں۔ کسی کا جو ہے نا ضمانتی مت ٹھہریں، چیک اسٹامپ نہ دیں۔ اور 11 نمبر دوست احباب خواہشات دل یہ پوری ہوتی نظر آتی ہیں۔ دوست ساتھ دیتے نظر آتے ہیں، آپ کی ہر مصیبت کو سینہ تان کر ساتھ دیں گے، مالی امداد بھی کریں گے، جانی مالی امداد کرتے نظر آتے ہیں، اور آپ کی خواہشات دل پوری ہوتی نظر آتی ہیں۔ پھر آپ کو کاروباری جو فوائد پہلے آپ نے جو انویسٹ کر رکھی تھی اس میں آ سکتے ہیں۔ آپ کا جو ہے نا خفیہ دشمن دب کر رہیں گے اسد برج والوں کے، وہ سر نہیں اٹھا سکیں گے، آپ ان سے زیادہ ہیں۔ آپ کے امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، ویزا کام میں جتنا خرابی ہو چکے چٹکیوں میں حل ہو جائے گی، اور اس کے علاوہ آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات بھی آپ پر کم ہوں گے۔ چلتے ہیں سنبلہ برج کی طرف۔ سنبلہ برج والوں کے جو ہے نا تو جی چلتے ہیں سنبلہ برج کی طرف۔ تو سنبلہ برج کی شخصیت، حیثیت بہت اچھی رہے گی۔ ان کی شخصیت کی مکان کی کشش لوگوں کو کھینچ کر اپنی طرف لائے گی، اور یہ لوگوں کے لیڈر نظر آتے ہیں، اور لوگ بھی ان کی بات مانتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ بہت اچھی پوزیشن میں رہیں گے ان کی۔ اس کے علاوہ جو ہے نا ان کی جو ہے دولت کا خانہ نمبر 2 میں خرابی رہے گی۔ ذرائع آمدنی ان کے متاثر رہیں گے، دولت کا نقصان ہو سکتا ہے، دولت ساتھ لے کر چلیں گے تو گر سکتی ہے، ڈاکہ بھی لگ سکتا ہے، پیسوں کا نقصان ہو سکتا ہے۔ ان کے جو حادثہ ہو سکتا ہے سنبلہ برج والوں کا، اور عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی ان کے ناک میں دم کر دیں گے۔ اور خاندان، جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ یہ درست ہے۔ اگر کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں زمین بیچنے کا یا خریدنے کا، خرید سکتے ہیں۔ کرائے کے مکان سے آپ اپنا مکان، ذاتی مکان بھی خرید سکتے ہیں، اور خاندان میں اتحاد پیدا ہوگا۔ اس کے بعد جو نا 5 نمبر جو سنبلہ برج کے 5 نمبر ہے، اس میں اولاد ہوتی ہے، اولاد کی خرابی آ رہی ہے۔ بے اولاد کو اولاد ابھی نہیں ملے گی، کچھ انتظار کریں۔ جن کی حاملہ خواتین ہیں وہ احتیاط کریں۔ اس کے علاوہ جن کی جوان اولاد ہے ان کے روز و شب چیک کرو، ان میں خرابی آ رہی ہے، اور ان کے جاب، منگنی شادی سردرد بن جائیں گے آپ کے لیے سنبلہ برج والوں کے۔ سنبلہ برج کا بیمار ہو سکتے ہیں، اور ان کو جو ہے نا ملازمتی ترقی بھی ان کی رک سکتی ہے۔ فرائض منصبی پر توجہ نہ دے سے نوکری ختم بھی ہو سکتی ہے۔ کبھی نوکری تبدیل نہ کرنا، فرائض منصبی پر توجہ دیں۔ اب جو ہے نا ان کا سنبلہ برج کا خانہ نمبر 7، میاں بیوی کے تعلقات درست رہیں گے، شراکتی کاروباری دوست ساتھ دیں گے، اور شراکتی کاروبار میں آپ کو فائدہ ملے گا۔ توئے شدہ نکاح، شادی قرار پا جائے گی۔ اس کے علاوہ جو ہے نا برج اپنا سنبلہ کا خانہ نمبر 8، اس میں جو زندگی موت انشورنس کلیم مقدمات اور قرض آپ پر چڑھ جائے گا، ان میں خرابی ہی خرابی ہے۔ ان معاملات کو طے کرتے وقت بہت احتیاط کریں۔ اب جو ہے نا سنبلہ کا خانہ نمبر 9، اس میں بیرون ملک سفر ہے، یہ خرابی ہے۔ مقابلے کا امتحان ہے، اس میں طالب علم ہار جائیں گے۔ فرائض منصبی پر توجہ نہیں ہے، ادھر ادھر دیکھ دکھ رہے ہیں، تو اس لیے ان کو توجہ فرائض منصبی پر دینا چاہیے سنبلہ برج والوں کو۔ اعلیٰ تعلیم اور اعلیٰ قانونی مشورہ جات کا فقدان ہوگا۔ ماں کی صحت خراب ہو کر ماں مر سکتی ہے سنبلہ برج والوں کی۔
کاروبار ان کا بہت زبردست رہے گا، ہائی لیول پر کاروبار جائے گا، ہائی لیول پر پورے دنیا میں ان کی پروڈکٹ مشہور ہو سکتی ہے اور کاروبار کی وجہ سے پوری دنیا میں جانے پہچانے جا سکتے ہیں۔ اور جن کا IT کا کاروبار ہے یا فری لانسنگ ہے یہ وغیرہ، جنرل اسٹور، کیفیٹیریا یہ وغیرہ، وہ بہت آگے جا رہے ہیں۔ اور جو سرطان برج والے ہیں، اپنا سنبلہ برج کا خانہ نمبر 11 جس کا حاکم سرطان ہے، زبردست جا رہا ہے دوستو۔ اب آپ ساتھ دے رہے ہیں، سنبلہ برج والوں کا خواہشات دل پوری ہو رہی ہیں اور کاروباری فائدے پہ فائدہ مل رہا ہے۔ اور ان کے 12 نمبر خفیہ دشمن ان کا یہ ترقی برداشت نہیں کر رہے، پیچھے لگے ہوئے ہیں سنبلہ برج والوں کے۔ حالانکہ سنبلہ برج والے بڑے محنتی ہیں، اپنی محنت سے منہ توڑ دیتے ہیں یہ لوگوں کا، لیکن دشمن پیچھے لگے ہوئے ہیں، سازشیں کریں گے، اپنا یہ کریں گے، وہ کریں گے، جو بھی کریں گے۔ ماضی کے واقعات کا جو برے تھے وہ کیس ری اوپن ہو سکتے ہیں، امیگریشن کے مسائل خراب ہو سکتے ہیں کہ بیرون ملک آپ کی رہائش ہے تو وطن کی راہ آپ کو دیکھنی پڑ سکتی ہے، اس لیے ان معاملوں میں احتیاط کریں۔ چلتے ہیں ہم اپنے لبرا بہت ہی شریف برج کی طرف۔ میزان برج کی شخصیت حیثیت میں خرابی رہے گی، لوگ آپ سے نفرت کریں گے، اس لیے غیر پسندیدہ جگہوں اور لوگوں سے نہ ملو۔ یہ ہفتہ بہت اچھا ہے، ورنہ کیس مقدمات سر اٹھائے کھڑے ہیں۔ اور جو ہے نا ان کا دولت کا خانے میں خرابی ہے، دولت ساتھ لے کر چلنا، دولت کے بارے میں بے احتیاطی کرنا، کسی کا پر اعتبار نہ کرنا، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، آپ کی چوری بھی ہو سکتی ہے، ڈاکہ بھی لگ سکتا ہے۔ اور جو ان کا خانہ نمبر 3 ہے، عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، بہن بھائی بھی آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، اور آپ کے کوئی حادثے کا خطرہ نہیں، اندرون و سیاسی سماجی اقتصادی سفروں میں کامیابی ہے میزان برج والوں کو۔ اب جو ہے نا ان کا 4 نمبر، خاندان، جائیداد، سواری، زراعت، مکان، پلاٹ، ان میں نقصان ہی نقصان ہے۔ اگر اس بارے میں کوئی فیصلہ کرنا ہو، جائیداد خریدنی ہے یا بیچنی، تو ابھی احتیاط کرو، کرائے کے مکان سے دوسرے مکان میں شفٹ بھی ابھی نہ ہو، اگلے ہفتے ہونا پوزیشن دیکھ کر۔ اس کے بعد جو ہے نا میزان برج والوں کا 5 نمبر، اولاد کا خانے میں خرابی ہے، حاملہ خواتین احتیاط کریں میزان والی، اور جو بے اولادوں کو اولاد ابھی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے کچھ رکاوٹ ہے، وہ اللہ تعالیٰ چاہے تو وہ عطا بھی کر سکتا ہے، اس ہفتے لوڈ بھی ہو سکتی ہیں حاملہ خواتین، اور جو ہے نا میزان خواتین اللہ تعالیٰ دے سکتا ہے۔ جوان اولاد کے معاملات بھی آپ کے خراب ہو سکتے ہیں، اس لیے جوان اولاد کے روز و شب چیک کریں، وہ دوسری طرف جا رہے ہیں میزان برج والوں کے۔ تو اس کے علاوہ منگنی شادی بھی میزان برج والوں کی ابھی رکی ہوئی ہے، محبت آپ کو دھوکہ دے گی جس سے دل کو صدمہ پہنچے گا میزان برج والوں کو۔ اب جو نا ان کے جو ہے نا میزان برج والے زبردست، میزان برج والے زبردست جو ہے نا رہیں گے، صحت رہے گی، صحت میں کوئی خرابی نظر نہیں آ رہی، اور ملازمتی ترقی ہوگی۔ اگر جاب تبدیل کرنا چاہے تو بھی جاب بھی تبدیل کر سکتے ہیں، پسند کی جاب، پسند کا تبادلہ کرا سکتے ہیں۔ میزان برج والوں کے میاں بیوی کے تعلقات خراب رہیں گے، میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا آ سکتا ہے، اور شراکت کاروباری دوست، شراکت کاروبار میں آپ کو نقصان آ سکتا ہے۔ توئی شدہ نکاح شادی بھی خراب ہو سکتی ہے، اس لیے نکاح شادی کال فیل تحریر تقریر میں احتیاط کریں، شادی اور شراکتی کاروباری دوست اور میاں بیوی کے درمیان، ورنہ کیس عدالت میں جا کر خلا طلاق بھی ہو سکتی ہے اور علیحدگی بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا میزان برج کے خانہ نمبر 8 جس میں زندگی، موت، انشورنس، کلیم اور وراثت اور ان چیزوں کے چیزیں ہوتی ہیں، یہ منصوبات ہوتے ہیں، ان میں خرابی ہی خرابی ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ اس معاملے میں وہ صبر و تحمل سے احتیاط کریں، قرض دار دماغ خراب کر دیں گے اور قرضے والے آپ کو تنگ کر دیں گے، قرض آپ پر چڑھ دے گا، قرض آپ کے لیے مرض ثابت ہوگا، قرض کی وصولی ادائیگی میں آپ کو مشکل ہوگی۔ اور میزان برج کے خانہ نمبر 9 جس میں اپنا بیرون ملک سفر ہوتا ہے، ابھی نہ جائیں، اپلائی کریں گے ناکامی ہوگی۔ اعلیٰ قانونی مشورہ کا فقدان ہے، بیرون ملک اعلیٰ تعلیم یا کمپٹیشن کے امتحان دینے والوں میں بھی ناکامی ہے، طالب علم فرائض منصبی پر توجہ دیں۔ اس کے علاوہ ماں کی صحت خراب ہو سکتی ہے، حج، زیارات اور بیرون ملک سفر میں بھی ناکامی ہے، مذہب سے آپ دوری اختیار کر رہے ہیں۔ کاروبار زبردست رہے گا میزان برج والوں کا، زبردست، اس کا حاکم سرطان ہے تو زبردست رہے گا، کاروبار میں کوئی رکاوٹ نہیں، اس ہفتہ آپ جیت ہی جیت ہے، خاص طور پر 19 سے تو زبردست آپ کو منافع آنے شروع ہو جائیں گے۔ اور جو ہے نا اس کے دوست و احباب میزان کے ساتھ نہیں دے رہے، وہ دھوکہ دے رہے ہیں آپ کو، دوستوں پر بھروسہ نہ کرنا، خواہشات دل ابھی آپ کی پوری نہیں ہوگی، اور کاروباری فوائد بھی آپ کے رک سکتے ہیں۔ اور 12 نمبر جہاں دشمن ہوتے ہیں
दुश्मनों का घर, नाकामी ही नाकामी है। मीज़ान बुर्ज वाले जीत जाएंगे और खुफिया साजिशें नाकाम होंगी, दुश्मन नाकाम होंगे, आपके अखराजात कंट्रोल होंगे, माजी के केस अगर रीओपन है तो बंद हो जाएंगे और आपके इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, चाहे आपका खरूज होने वाला है भी दुरुस्त हो जाएगा। आप ये देखें। चलते हैं हम अपने आखिरी बुर्ज जो 4 बताते हैं, अकरब बुर्ज की तरफ। अकरब बुर्ज वालों का शख्सियत के खाने में खराबी है, शख्सियत हैसियत मुतासर रहेगी, लोग आपसे नफरत करेंगे, नापसंदीदा जगह और नापसंदीदा लोगों से हफ्ते मिलो ही ना। और इनकी जो दौलत की हैसियत है वो दुरुस्त रहेगी, दौलत आती रहेगी, दौलत के पुजार बहुत अच्छा प्यार करते हैं दौलत से। अकरब बुर्ज वाले पुजारी तो नहीं कह सकते, नाराज़ हो जाएंगे लोग। तो इनकी बहुत अच्छी रहेगी, आमद बहुत अच्छी रहेगी, ज़राए आमदनी ज़बरदस्त रहेंगे। इनका हादसे का खतरा है अकरब वालों का, और इनका भाई बहन इनके साथ लड़ेंगे, ससुराली रिश्तेदार लड़ेंगे और नज़दीकी रिश्तेदार भी लड़ने के लिए तैयार खड़े हैं, इसलिए इनसे फासले में रहें, इनके साथ कौल फैलते रही तकरीर में एहतियात करें। और इनके ख़ानदान जायदाद सवारी ज़राअत मकान प्लाट के मामला भी उलझ रहे हैं। अगर इस दौरान आप कोई फैसला करना चाहते हैं कि कोई जायदाद खरीदें या बेचें, ये तो ना करें, इसमें सब्र करें, वरना आपके पैसे ज़ाय हो जाएंगे या आपके साथ धोखा हो जाएगा। अगर कोई मजबूरी हो तो हर चीज़ चेक करके आप जो है ना ये कर सकते हैं। आपकी सवारी ख़राब हो सकती है और सवारी आपकी चोरी भी हो सकती है। और बुर्ज अकरब वालों का जो खाना नंबर 5 है, औलाद का खाना दुरुस्त है। बुर्ज बे औलाद को औलाद होगी, जवान औलाद के जो है ना मामला शादी मंगनी जॉब वो मिलती नज़र आती है और इनकी मंगनी शादियाँ हो सकती हैं। और अकरब बुर्ज वालों के जिनकी ताहाल मंगनी नहीं हुई या शादी की उम्र जिस हिस्से में पहुंच चुके हैं, इनकी शादियां हो जाएंगी, मंगनियां हो जाएंगी, मोहब्बत इनका साथ दे रही है, मोहब्बत से सुकून मिल रहा है। लेकिन खुद बुर्ज अकरब वाले मोहब्बत को धोखा दे सकते हैं, बात रहो आपकी मोहब्बत आपका साथ दे रही है। और बुर्ज अकरब वाले बीमार हो सकते हैं, मैदे की बीमारी, ENT का मसला इनको आ सकता है, नाक कान गला इनके मसाइल, जोड़ों का दर्द भी आ सकता है। बुर्ज अकरब वालों के खाना नंबर 7, मियाँ बीवी के ताल्लुकात में बिगाड़ रहेगा, तलाक तक नौबत जा सकती है, अदालत तक केस जा सकते हैं। इसके अलावा शराकती कारोबारी दोस्त आपसे अलहदा हो सकते हैं, शराकती कारोबार में आपको नुकसान आ सकता है। तोयशुदा निकाह शादी आपकी तोयशुदा निकाह भाग सकता है, शादी में गड़बड़ हो सकती है, लड़ाई झगड़ा आ सकता है, इसलिए कौल फैल तहरीर तकरीर में इस तरह एहतियात करना, ये ना कहना कि मंगनी दुरुस्त है, या मंगनी और चीज़ है शादी और चीज़ है। 8 नंबर जिसमें ज़िंदगी मौत इंश्योरेंस क्लेम मुकदमात कर्जा होता है, विरासत के केस भी होते हैं, तो ये ज़बरदस्त रहेगा, इनमें तरक्की ही तरक्की है। आप माली मुआहदात कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म के माली मुआहदात कर सकते हैं, आपके कर्जा की हसूली वसूली अदायगी आसान रहेगी। आप एक कर्ज लें, अच्छा है, कर्ज चुकाएं, आपका जल्द चुक जाएगा। तो आपके खाना नंबर 9, खाना नंबर 9 में जो है ना आप ज़बरदस्त है। खाना नंबर 9 बिरून मुल्क जाना चाहें जा सकते हैं, मुकाबला का इम्तिहान देना चाहे तालिब इल्म पास हो जाएंगे, आला कानूनी मशवराजात आपको मिलेंगे, जैसे आप बड़े बड़े कानूनी पेचीदगियाँ सुलझा लेंगे, माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी, आप हज ज़ियारत पर भी जा सकते हैं। और कारोबार जो है ना अकरब बुर्ज वालों का ये ख़राब रहेगा, असल बुर्ज से ताल्लुक़ रखता है, तो ये ख़राब रहेगा, इसलिए कारोबारी लेन देन में एहतियात करें, कारोबारी भरोसा किसी पर ना करें, वरना मार्केट वैल्यू डाउन हो जाएगी। अकरब बुर्ज वालों के 11 नंबर दोस्त अहबाब दुरुस्त रहेंगे, साथ देते नजर आते हैं, आपका जानी माली साथ देंगे, और इसके अलावा ख्वाहिशात दिल आपकी पूरी होंगी। कारोबारी फ़वाइद जो पिछले कारोबार में आप इन्वेस्ट कर चुके थे वो कारोबारी फ़ायदे मिलते नजर आते हैं। आपके खुफिया दुश्मन अकरब बुर्ज वालों होशियार हो, आपके पीछे लगे हुए हैं, आपका साजिशें कर रहे हैं, और आपके बैरून मुल्क अगर रहते हैं तो आपको वतन की राह देखनी पड़ सकती है, आपका खरूज हो सकता है। इसके अलावा आपके माजी के केस रीओपन हो सकते हैं, इसलिए आप एहतियात करें, अखराजात कंट्रोल करें। आप पर साया जादू आ सकता है, पेट और फेफड़े और गुर्दा मसाना जोड़ मुतासर हो सकते हैं। चलिए चलते हैं कि हम इसको कैसे रेमेडी को ख़त्म करें। अल सदका तफ़ी गज़ब अलरब, सदका अल्लाह का गज़ब बुझा देता है। अल सदका तारद अल बला, सदका बलों को रद्द कर देता है। अल सदका ता दफ़ा अल बला, बलाओं को दफ़ा कर देता है। हाज़ा कल्लम हाज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सब बयान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा के हैं। तो आप सदका दें, कौन सी चीज़ें सदका दें? दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल, टोटा, इन 5 चीज़ों को मिला दो, थोड़ा सा सदका चौंटी मकड़ों को डाल दो। अब जो है ना अल्लाह ताला ने हमारे हफ्तावार वज़ाइफ बनाए हैं, हफ्तावार जो वज़ाइफ बनाए हैं वो है, हफ्ते को अल्लाह ताला ने ज़मीन पैदा की है और इसमें आज़म रखा है या गनी हो 1060 बार पढ़ो। एतवार को अल्लाह ताला ने पहाड़ बनाए हैं तो इसमें आज़म रखा है या जो है ना फ़तह हो 499 मरतबा। और अल्लाह ताला ने जी अज़ान होगी, थोड़ा वक्फा कर लेते हैं।
اذان ختم ہوگی. اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد علی الوسیلۃ والفضیلۃ والدرجۃ الرفیعۃ وبعث مقام محمود الذی رزقنا شفاعۃ یوم القیامۃ انک لا تخلف المیعاد. اللہ اس دعا کے صدقے سب کو ریمیڈیوں سے بچائے. اب جو ہے نا اتوار کو اللہ تعالیٰ نے پہاڑ بنائے ہیں اور اس میں اعظم رکھا ہے یا فتح 499 مرتبہ. سوموار کو اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا یہ سبزہ بنایا ہے اور اس میں اعظم رکھا ہے یا لطیف ہو 129 بار. منگل والے دن اللہ تعالیٰ نے یہ حرام جانور گوشت اور خون بنایا ہے، اس میں اعظم رکھا ہے یا قابض 903 بار. اور بدھ والے دن اللہ تعالیٰ نے روشنی بنائی ہے، اس میں اعظم رکھا ہے یا متعال 541 بار. اور جمعرات والے دن اللہ تعالیٰ نے حلال رزق پیدا کیا ہے، اس میں اعظم رکھا ہے یا رزاق 308 بار. جمعے والے دن اللہ تعالیٰ نے اس عصر کے بعد مغرب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا ہے اور اس میں اعظم رکھا ہے یا نور 256 بار. یہ پڑھنے سے ہفتے کی جو ریمیڈی ہوتی ہے وہ ختم ہوتی ہے. اگر کوئی بندہ جو میری یہ ویڈیو سن رہا ہے وہ اس کو پڑھتا رہے، ہر ہفتے کو پڑھتا رہے ایسے جیسے میں نے کہا ہے، اور وہ صدقہ دیتا رہے، جتنا بڑی ریمیڈی میں پھنسا ہو، جتنا بڑے مسائل میں پھنسا ہو، وہ نکل جائے گا. آپ ایک بار آزما کر تو دیکھو. یہ اسلامک سکول آف تھاٹ کے مطابق میں آپ کو کہہ رہا ہوں. آخر میں میری دعا ہے، اے میرے اللہ میرے تمام سننے والوں کو اور میرے مسلمان بھائیوں کو اللہ تعالیٰ صحت کامل عطا فرمائے، ان کے بچوں کی حیاتی دراز ہو، بچے صحت مند رہیں، ان کا کام کاروبار ترقی میں جائے. یا اللہ ان کو امن و سکون میں رکھ. اے اللہ اس دنیا میں جو ہے نا لوگوں کے مرنے کے بڑے چانس ہیں، جنگیں بڑی لگنے والی ہیں. اگلا سال جو ہے نا 2025 خون و خرابے کا سال ہے، 9 کے عدد کا سال ہے، اور جو کہ مریخ سے تعلق رکھتا ہے، اور مریخ خون خرابے کا سال ہے جس کا منگل اللہ تعالیٰ نے خون خرابہ بنایا. اس لیے ڈرتے رہنا اللہ سے اور پناہ مانگتے رہنا تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو ان جو ہے نا موت سے بچائے جو گولے بندوق کی ہوتی ہے. اللہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. وما علینا الا البلاغ المبین. جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں.